औरंगजेब आलमगीर, जो 15 जून 1659 ईस्वी को हिंदुस्तान की सल्तनत के ताज व तख्त के मालिक बने। अपने बाप शाहजहां की जिंदगी ही में वो तख्त नशीन हो गए थे और हुकूमत हासिल करने के लिए इन्हें एक अजीबो गरीब जद्दोजहद से गुजरना पड़ा था। दरअसल शाहजहां के 4 बेटे थे, दारा शिकोह, मुराद बख्श, शाह शुजा और औरंगजेब आलमगीर। शाहजहां के सबसे बड़े बेटे दारा शिकोह ने शाहजहां पर डोरे डाल रखे थे और वो एक तरह से अपने बाप की जिंदगी ही में स्याह सफ़ेद का मालिक बन गया था। इसके अलावा शाहजहां भी अपनी तमाम औलाद में से दारा शिकोह को सबसे ज़्यादा पसंद करता था और इसी पर एतमाद और भरोसा किया करता था और इसने दारा शिकोह को ताजो तख्त का वारिस भी नामजद कर दिया था। दूसरी जानिब औरंगजेब आलमगीर ने बिलाशुबा मुगलिया सल्तनत की बेहद खिदमत की थी, लेकिन हकीकत में इन्हें इस खिदमत का मुनासिब सिला न मिल सका। इनके अलावा शाहजहां ने अपनी ज़िंदगी में दारा शिकोह को अच्छे इलाकों का वाली मुकर्रर किया था और इसे लातादाद ओहदों और खताबात से भी नवाजा था, जबकि औरंगजेब आलमगीर को दक्कन की तरफ फेंक दिया गया था। जहां औरंगजेब को अपने बाप का ये फैसला नामंजूर था, वहीं इसे अपने भाई दारा शिकोह से भी शदीद इख्तलाफात थे और सबसे बड़ा इख्तलाफ मजहबी अकीदे का था। औरंगजेब आलमगीर रासुखुल अकीदा मुसलमान थे, जबकि दारा शिकोह तसव्वुफ की तरफ रुझान रखते थे और बाज़ हिंदू अकायद में भी दिलचस्पी रखते थे। दारा शिकोह ने शाहजहां की शफकत और मोहब्बत को कमज़ोरी पर मलूल करते हुए पूरा फ़ायदा उठाया। आखिरी वक्त में शाहजहां के तमाम मुखलिस मशीर इंतकाल कर चुके, तो दारा शिकोह ने अपने लिए मैदान खाली समझा और तख्त व ताज पर हावी होकर जो चाहता शाहजहां से मनवा लेता था। अचानक शाहजहां बीमार हो गए और तकरीबन 1 हफ्ते तक जिंदगी और मौत की कशमकश में मुब्तला रहे। इस दौरान वो झरोके में अवाम को रोज़ाना मिलते थे। चुनाचे चारों तरफ अफवाहें गर्म हो गईं कि शाहजहां नज़ा के आलम में हैं और बहुत जल्द वफात पा जाएंगे। शाहजहां की इस बीमारी के दौरान दारा शिकोह तो इसके पास था, दूसरा बेटा मुराद बख्श इस वक्त गुजरात का वाली था और वहाँ गुजरात ही में था। तीसरा बेटा शाह शुजा बंगाल में था और औरंगजेब इस वक्त दक्कन में था। दारा शिकोह का मकसद ये था कि पहले मुराद बख्श का खात्मा करे, इसके बाद शाह शुजा को ठिकाने लगाए और फिर ताजो तख्त का मालिक बन जाए। इसे सबसे ज्यादा खतरा औरंगजेब ही से था, लिहाजा इसने औरंगजेब को ज्यादा से ज्यादा कमजोर करने और अपने सामने झुकाने की कोशिश की। शाहजहां ने भी चूंकि इसका साथ दिया, लिहाजा औरंगजेब आलमगीर भड़क उठा। अब शाहजहां के चारों बेटों के दरमियान एक तरह से तख्त व ताज हासिल करने के लिए जंग शुरू हो चुकी थी। तख्त नशीनी की जंग के दौरान औरंगजेब ने यह साबित कर दिया कि वो एक अच्छा मुंतजिम और काबिल सिपाही और दूर अंदेश सियासतदान है। बहुत सारे भाई इसके मुखालिफ थे और वो चारों तरफ से खतरात में गिरफ्तार था, पर इसने निहायत होशमंदी से काम लेते हुए हर महाज पर नजर रखी और अपने लिए निहायत जिम्मेदार और वफादार लोगों का इंतखाब किया। औरंगजेब आलमगीर को कुदरत ने लोगों को परखने की बेहतरीन सलाहियत अता की। वो दोस्त और दुश्मन के दरमियान पहली ही नज़र में तमीज़ कर लिया करता था, लिहाजा इसे अपने इर्द गिर्द वफादार साथी इकट्ठे करने में किसी खास दुश्वारी का सामना न करना पड़ा। जब शाहजहां की बीमारी का फ़ायदा उठाते हुए सारे भाइयों ने तख्त व ताज हासिल करने की कोशिश शुरू की, तब औरंगजेब ने भी 30 मार्च को तख्त हासिल करने के लिए अपनी जदोजहद का आगाज़ किया। वो बुरहानपुर से दिल्ली की तरफ रवाना हुआ और तकरीबन 3 माह के कलील अरसे में 2 बड़े दरिया अबूर करके 2 खून रेज जंगें लड़ी और दारुल हुकूमत पर इसने कब्जा कर लिया। इसके बाद असल हुक्मरान यानी कि अपने वालिद शाहजहां को 18 जून को नज़रबंद करके खुद तख्त नशीन हो गया। तख्त नशीनी की जंग में कामयाब फतहमंद होने के बाद औरंगजेब आलमगीर 31 जुलाई 1658 ईस्वी को दिल्ली में महिउद्दीन मोहम्मद औरंगजेब आलमगीर के नाम से और अलकाब के साथ तख्त नशीन हुए। तख्त नशीन होने के बाद औरंगजेब आलमगीर तकरीबन 20 साल तक दिल्ली और आगरा में मुकीम रहे। इसके बाद वो 1663 ईस्वी में एक बार कश्मीर गए और इसके बाद 1674 ईस्वी और 1675 ईस्वी में तकरीबन 1 साल सरहदी कबाइल की सरगोपी की गरज से हसन अब्दाल में क़याम पजीर रहे। 1679 ईस्वी में वो मारवाड़ को मुगल सल्तनत में शामिल करने की गरज से निकले, जहां इन्होंने तकरीबन राजपूतों के साथ 2 साल तक मुसलसल जंग लड़ी। इस तरह औरंगजेब आलमगीर को दुश्मनों के खिलाफ तवील जद्दोजहद करना पड़ी। मुरखीन इनकी हुकूमत के 50 साला दौर को 25-25 साल के 2 बराबर अदवार में तकसीम करते हैं। इनकी ज़िंदगी का पहला दौर है जो शुमाली हिंद में बसर किया और दूसरा वो दौर जो कि इन्होंने दक्कन में गुजारा।
औरंगजेब आलमगीर अपनी आवाम के अलावा बैरूनी दुनिया में भी इस कदर हर दिल अजीज थे कि इनके तख्त नशीन होने के बाद शरीफ मक्का के अलावा ईरान, बल्ख, बुखारा, काशगर, बसरा, खिजरमौत और यमन की हुकूमतों ने इनसे सफारती ताल्लुकात कायम किए। इसके बाद 1690 ईस्वी में कुस्तुनतुनिया से भी एक सफारत औरंगजेब की खिदमत में भेजी गई और वो ऐसे नेक दिल बादशाह थे कि कभी इन्होंने किसी सफ़ीर को मायूस नहीं किया। बेशतर हुकूमतों और हुक्मरानों के साथ अपने आबाओ अजदाद के वक्तों की देरीना अदावतों को इन्होंने यकसर ख़त्म कर दिया था। औरंगजेब आलमगीर के दौरे हुकूमत में मशरिक़ वुस्ता और मशरिक़ करीब में मुग़लों की हुकूमत को निहायत एहतराम की नज़र से देखा जाने लगा और बहुत सी छोटी छोटी गैर मुल्की मुसलमान हुकूमतों और रियासतों ने भी इस दौर में औरंगजेब आलमगीर से माली मदद हासिल करके अपनी फलाह व बहबूद का काम सरअंजाम दिया। तख्तनशीन होने के बाद सबसे पहले औरंगजेब आलमगीर ने जनूबी बिहार के इलाके पलामू और चट्टागाम को फतह करके अपनी सल्तनत में शामिल किया। ये फतूहात पटना के दाऊद खान ने 1661 ईस्वी में और बंगाल के हाकिम शाइस्ता खान ने 1666 ईस्वी में हासिल की। इसके अलावा 1665 ईस्वी में औरंगजेब आलमगीर की ताकत और कुव्वत को देखते हुए लद्दाख के हुक्मरान ने औरंगजेब की इताअत कबूल कर ली थी। अपनी सल्तनत में इसने औरंगजेब आलमगीर के नाम के सिक्के जारी किए और पहली बार इसके दारुल हुकूमत में आज़ान की आवाज़ गूंजी थी। इसी दौरान मुकामी हिंदुओं ने तख्तनशीनी के झगड़ों से फ़ायदा उठाते हुए औरंगजेब आलमगीर के खिलाफ बगावत खड़ी करने की कोशिश की थी, लेकिन औरंगजेब ने हर बागी को बड़ी सख्ती और शिद्दत के साथ कुचल कर रख दिया था। सबसे पहले मंधेला के चंपत राव मंधेला और नवानगढ़ काठियावाड़ के राय सिंह ने बगावतों का सिलसिला शुरू किया, लेकिन औरंगजेब आलमगीर ने इन पर हमला आवर होकर इनकी बगावतों को सख्ती से कुचल कर रख दिया। इसके बाद करण सिंह ने जब सर उठाने की कोशिश की तो इसे भी खूब रगेदा गया, जिसके बाद करण सिंह ने औरंगजेब आलमगीर से मुआफ़ी मांग ली थी। इस तरह सल्तनत के मुख्तलिफ इलाकों में औरंगजेब आलमगीर ने अमन व अमान कायम कर दिया। औरंगजेब आलमगीर के दौरे हुकूमत की पहली बड़ी जंग आसाम में लड़ी गई थी। 16वीं सदी के आगाज़ में एक शख्स ने बंगाल के शुमाली इलाके कूच बहार में अपनी हुकूमत कायम कर ली थी। इसकी नस्ल से इलाके का तीसरा हुक्मरान लक्ष्मी नारायण था, जिसने अकबर की इताअत कबूल की थी। बाद में ये सल्तनत दो हिस्सों में तकसीम हो गई और एक का नाम कांगूट और दूसरे का नाम कुछ हाजू था। 1612 ईस्वी में लक्ष्मी नारायण और कुछ हाजू के हुक्मरानों के दरमियान जंग का आगाज हो गया। मुगलों ने इस तसादम से फ़ायदा उठाते हुए कुछ हाजू पर कब्जा कर लिया, लेकिन इस कब्जे के नतीजे में मुगलों को इस नस्ल के सारे हुक्मरानों से मुतसादम होना पड़ा। दरअसल इस नस्ल के लोग 13वीं सदी ईस्वी में यहाँ आए और इन्होंने आसाम के मरकज़ी और शुमाली इलाकों में अपनी हुकूमत कायम कर ली थी। ये लोग शैतान को पूजते थे और शबखून मारने में महारत रखते थे। इनके कबीले में जो शख्स ज़्यादा ताकतवर होता अपनी हुकूमत कायम कर लेता और दूसरों को गुलाम बनाकर मकानात वगैरह की तामीर शुरू कर देता। इनके लश्कर में सिर्फ प्यादे शामिल थे या हाथी हुआ करते थे। ये लोग औरंगजेब आलमगीर से टकराए तो इस दौर तक इन्होंने बंगाल के साथ झड़पों के दौरान आतिशगीर मादा जंगों में इस्तेमाल करना सीख लिया था, लेकिन जब औरंगजेब आलमगीर इनके खिलाफ हरकत में आए तो ये औरंगजेब का मुकाबला न कर सके और औरंगजेब आलमगीर ने इन्हें अपना मोती और फरमाबरदार बना दिया। तख्तनशीन होने के बाद औरंगजेब आलमगीर को बंगाल में भी कुछ बगावतों का सामना करना पड़ा। दरअसल बिहार और आसाम के राजाओं ने मशरिक और मगरिब के इतराफ से जलगार करते हुए पेश कदमी की और वो इलाके जो मुगलों की ममलकत में शामिल थे इनमें से कुछ पर कब्जा कर लिया। ये औरंगजेब आलमगीर के दौरे हुकूमत का शुरू का ज़माना था, लिहाजा इस वक्त औरंगजेब आलमगीर का कोई बड़ा लश्कर वहाँ मौजूद न था। चुनाचे बागी राजाओं ने गुवाहाटी शहर पर कब्जा कर लिया और पूरे ज़िले में इन्होंने लूट मार मचा कर रख दी। इन्होंने बिहार के अंदर जो मुगलों का लश्कर था इसे भी पीछे हटने पर मजबूर कर दिया था। इन हालात से निपटने के लिए औरंगजेब आलमगीर ने अपने एक सालार मीर जुमला को जून 1660 ईस्वी में बंगाल का वाली बनाकर भेजा और हुक्म दिया कि वो बागी राजाओं की सरकोबी के लिए सख्ती से काम ले और जो इताअत और फर्मा बरदारी कबूल न करें इन्हें सख्त से सख्त सजा दी जाए। मीर जुमला 11 नवंबर 1661 ईस्वी को 12,000 घुड़सवारों और 300 प्यादा 330 बहरी कश्तियों के साथ बागियों पर हमला आवर हुए। इन्होंने 29 दिसंबर को बिहार पर कब्जा कर लिया। इस कब्जे के लिए इसे किसी खास मुज़ाहमत का सामना न करना पड़ा।
اس لیے کہ بغاوت کھڑی کرنے والے راجاؤں کو جب یہ خبر ہوئی کہ ان کی سرکوبی کے لیے اورنگزیب عالمگیر کا ایک لشکر ان کی طرف پیش قدمی کرتا ہوا آ رہا ہے تو اورنگزیب عالمگیر کا نام ہی ان کے لیے خوف اور دہشت بن گیا تھا اور وہ سب کے سب وہاں سے بھاگ کھڑے ہوئے۔ لہٰذا بہار اور وہ علاقہ میر جملہ کے قبضے میں آ گیا۔ اس کے بعد میر جملہ 14 جنوری 1662 عیسوی کو آسام پر حملہ آور ہونے کے لیے روانہ ہوئے۔ آسام پر حملہ آور ہونے کے لیے میر جملہ کو سخت تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑا، اس لیے کہ اس سفر کے دوران ان کے لشکریوں کو راستے کی وجہ سے عجیب سی دشواریوں کا سامنا کرنا پڑا، اور چونکہ تمام راستہ گھنے جنگلوں اور تیز رفتار ندی نالوں سے بھرا پڑا تھا، اس کے علاوہ مقامی باغی تو ان سارے علاقوں سے واقف تھے، جبکہ میر جملہ اور لشکر کی اکثریت ان علاقوں سے کوئی خاص واقفیت نہیں رکھتی تھی۔ مگر میر جملہ نے ان پر اس قدر تیزی اور شدت سے حملے کیے کہ جگہ جگہ باغیوں کو بدترین شکست دیتے ہوئے نہ صرف یہ کہ انہیں دریائے برہم پتیر کے قریب پسپا ہونے کے لیے مجبور کر دیا، بلکہ ان باغیوں کے پاس جو بڑی قوت تھی اسے بھی نیست و نابود کر دیا۔ اس ٹکراؤ کے باعث میر جملہ نے باغیوں پر حملہ آور ہو کر انہیں پے در پے شکستیں دے کر 8 اہم قلعوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ اس کے بعد میر جملہ آگے بڑھے اور انہوں نے ان باغیوں کے دارالحکومت پر بھی قبضہ کر لیا۔ باغیوں کے علاقوں پر قبضہ کرنے کے بعد میر جملہ نے حالات کا جائزہ لینا شروع کیا۔ اس دوران آسام کا راجہ اور اس کے ساتھی پہاڑی علاقوں میں جا کر روپوش ہو گئے تھے۔ انہیں خبر مل گئی تھی کہ اب میر جملہ ان پر حملہ آور ہونے کے لیے پیش قدمی کرے گا۔ دوسری جانب میر جملہ نے حالات کو دیکھتے ہوئے فیصلہ کیا کہ آئندہ موسم برسات تک حالات کا رخ جانچا جائے، کیونکہ وہ سارے علاقے اس کے اور اس کے لشکریوں کے لیے نئے تھے، لہٰذا پہلے وہ ان سے واقف ہونا چاہتے تھے، اس کے بعد کوئی کارروائی کرنا چاہتا تھا۔ میر جملہ نے ان باغیوں کے دارالحکومت میں اپنے لشکر کا ایک حصہ چھوڑا، کچھ توپ خانے کو بھی وہاں رکھا اور خود باقی لشکر کے ساتھ ایک قریبی علاقے متھرا پور کی طرف کوچ کر گئے۔ متھرا پور کے قرب و جوار میں انہوں نے بہت سی اپنی چوکیاں قائم کروا دیں تاکہ آنے والے دور میں ان چوکیوں کے ذریعے دشمن کے خلاف پیش قدمی کرنے میں آسانی رہے، اور ذرائع آمد و رفت پر بھی انہوں نے کڑی نظر رکھی تھی۔ چونکہ ان دنوں دریا کا پانی اترا ہوا تھا، لہٰذا دریا کو پار کر کے چوکیاں قائم کرنا آسان تھا۔ اس طرح میر جملہ نے اپنی کشتیوں یعنی بحری بیڑے کو بھی حرکت میں لاتے ہوئے وہاں سے لگ بھگ 18 میل کے فاصلے پر اپنا ایک بحری اڈا بھی بنا دیا۔ میر جملہ اپنی طرف سے دشمن سے نمٹنے کے لیے اچھے انتظامات کر رہا تھا، لیکن جب مئی کا مہینہ شروع ہوا، موسم برسات کا آغاز ہوا تو سیلاب شروع ہو گیا۔ سیلابوں کی وجہ سے میر جملہ نے جو اپنے لشکر کے 2 حصے کر دیے تھے، ان کے درمیان رابطہ منقطع ہو گیا، اور اپنے لشکر کا وہ حصہ جو انہوں نے گڑھ گاؤں چھوڑا تھا وہ ایک طرح سے سیلابی پانی کے باعث محصور ہو کر رہ گیا تھا۔ اس کے علاوہ میر جملہ کو یہ بھی مصیبت آ پڑی تھی کہ سیلاب کی وجہ سے خوراک کی بہم رسانی اس حد تک مفلوج ہوئی کہ ہزاروں مویشی بھوکوں مرنے لگے۔ سیلاب شروع ہوتے ہی باغیوں نے ان کی حفاظتی چوکیوں پر حملے شروع کر دیے جو کہ میر جملہ نے بنوائی تھی۔ ساتھ ہی باغیوں نے میر جملہ کے اس حصے پر بھی شب خون مارنے شروع کر دیے تھے جو اس وقت گڑھ گاؤں میں مقیم تھا۔ اب میر جملہ کے لشکر کے دونوں حصے ایک طرح سے اذیت ناکی میں مبتلا ہو گئے تھے، اور اس پر مزید مصیبت آن پڑی کہ اگست کے مہینے میں میر جملہ کے پڑاؤ میں جو کہ گڑھ گاؤں میں واقع تھا وبا پھوٹ پڑی۔ اس وبا کی وجہ سے مغل لشکری اتنی کثیر تعداد میں مرنے لگے کہ دیکھتے ہی دیکھتے میر جملہ کے لشکر کی تعداد 1/4 کے لگ بھگ رہ گئی۔ دوسری طرف سیلاب کا زور ابھی تک جاری تھا، لہٰذا مناسب خوراک اور دوائیں بھی میسر نہ تھیں۔ بڑے سالاروں سے لے کر عام لشکری تک فاقہ کشی کا شکار ہونے لگے۔ کبھی کبھی انہیں موٹا چاول اور فاقہ زدہ بیمار بیلوں کا گوشت مل جاتا۔ اس طرح میر جملہ بڑی مصیبت میں اپنے لشکر کی گزر اوقات کرنے لگا تھا۔ اس وبا کی وجہ سے میر جملہ کے لشکر ہی کو نقصان نہ ہوا، بلکہ مورخین لکھتے ہیں کہ اس وبا سے آسام کی شہری آبادی سے بھی لگ بھگ 2.25 لاکھ افراد موت کا لقمہ بن گئے۔ ان حالات کے پیش نظر میر جملہ نے سیلاب کم ہونے کے بعد متھرا پور کے توپ خانے اور بچے کچے لشکریوں کو بھی گڑھ گاؤں منتقل کر دیا تھا۔ برسات کا موسم جب ختم ہوا، اکتوبر کے مہینے میں سیلابوں کے ریلے میں کمی آ گئی، تب رسد کا سلسلہ اور نظام بھی بحال ہو گیا۔ اس کے بعد میر جملہ نے باغی راجہ کے خلاف پھر اپنی کاروائیاں شروع کر دیں اور جا بجا اسے شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ باغی راجہ اپنے لشکر کے ساتھ پھر کوہستانی سلسلوں کی طرف بھاگ گیا تھا۔ وہاں مغل تعاقب نہیں کر سکتے تھے، اس لیے کہ وہ علاقہ گھنے جنگلوں پر مشتمل تھا جہاں سے اجنبی لشکر کا گزرنا بڑا مشکل تھا۔
بہرحال میر جملہ نے بار بار باغیوں پر حملہ آور ہو کر نہ صرف انہیں بے پناہ نقصان پہنچایا بلکہ ان کی پناہ گاہوں کو بھی تباہ و برباد کر کے رکھ دیا۔ باغی راجا نے جب دیکھا کہ کسی طرح بھی میر جملہ سے نجات نہیں ملتی اور یہ کہ اگر حالات جوں کے توں رہے تو پھر میر جملہ اس کا اور اس کے سارے ساتھیوں کا خاتمہ کر دے گا، لہٰذا اس نے صلح کی درخواست کی جو منظور کر لی گئی، اور اس صلح کی درخواست کے نتیجے میں راجا نے اورنگزیب عالمگیر کو 20,000 تولے سونا، 4.25 لاکھ تولے چاندی، 110 ہاتھی دینا قبول کیے۔ علاوہ ازیں اس نے اپنی ایک لڑکی بھی اورنگزیب عالمگیر کے حرم میں بھیجی اور آئندہ اس نے اورنگزیب عالمگیر کا مطیع اور فرما بردار رہنے کا وعدہ کیا۔ اس طرح میر جملہ نے ایک طرح سے باغی راجا کو جھکنے پر مجبور کر دیا تھا، لیکن اس کی یہ بدقسمتی کہ جب وہ یہ ساری کارروائی مکمل کرنے کے بعد واپس ہوا تو بیمار پڑ گیا۔ اس بیماری کی وجہ سے میر جملہ کی موت واقع ہو گئی۔ اورنگزیب عالمگیر کے سالار میر جملہ نے بڑی ذہانت، بڑی دانشمندی، دلیری اور فہم و فراست سے باغیوں کو اپنے سامنے جھکنے پر مجبور کر دیا تھا۔ گو باغی بار بار لشکر پر حملہ آور ہوتے تھے، اس کے باوجود وہ ان سے بے حد رواداری کا سلوک کرتا، کسی سے بھی اس نے کبھی غیر انسانی سلوک نہ کیا۔ مورخین لکھتے ہیں کہ بلا شبہ ان باغی علاقوں کو مطیع اور فرما بردار کرنے کا کام میر جملہ ہی ادا کر سکتا تھا۔ باغی راجا نے جو اورنگزیب عالمگیر کو تاوان جنگ ادا کیا تھا تو ساتھ ہی اس نے آئندہ باغیانہ سرگرمیاں جاری نہ رکھنے کا عہد بھی کیا تھا، لیکن 4 سال بعد اس راجا نے پھر اورنگزیب عالمگیر کے خلاف بغاوت کر دی۔ ان 4 سالوں کے دوران راجا بڑی تیزی اور تندہی سے اپنے لشکر میں اضافہ کرتا رہا اور اپنی عسکری طاقت اور قوت میں خوب اضافہ کرتا رہا۔ دوسرا، اسے یہ بھی خبر ہو چکی تھی کہ میر جملہ اب مر چکا ہے اور شاید کوئی دوسرا سالار اس پر قابو نہ پا سکے، لہٰذا اس نے اعلانیہ جنگ کی ابتدا کر دی۔ میر جملہ نے اس سے پہلے جو علاقے فتح کیے تھے ان پر بھی قبضہ کر لیا، حتیٰ کہ اس نے گوہاٹی شہر پر بھی قبضہ کر لیا تھا۔ اورنگزیب عالمگیر نے اس بغاوت کو ختم کرنے کے لیے سب سے پہلے اپنے ایک سالار راجہ رام سنگھ کو روانہ کیا، لیکن میر جملہ کی طرح راجہ رام سنگھ میں نہ تو ذہانت تھی، نہ ہی فراست اور نہ ہی شجاعت، لہٰذا باغیوں کے مقابلے میں اسے کوئی خاصی کامیابی حاصل نہ ہوئی، جس کی بنا پر اورنگزیب عالمگیر نے اسے واپس بلا لیا اور اس کی جگہ اپنے ایک سالار شائستہ خان کو باغیوں پر حملہ آور ہونے کے لیے روانہ کیا۔ باغی راجہ کو جب خبر ہوئی کہ راجہ رام سنگھ تو واپس چلا گیا ہے اور اب اس کی جگہ اس پر حملہ آور ہونے کے لیے اورنگزیب نے اپنے سالار شائستہ خان کو بھیجا ہے جو جنگ کا وسیع تجربہ رکھتا ہے، تو خوف زدہ ہو کر راجہ نے پھر 50,000 کی رقم بطور نذرانہ پیش کی اور اطاعت اور فرمانبرداری اختیار کر لی۔ باغیوں سے کسی قدر امن حاصل کرنے کے بعد اب شائستہ خان نے چٹاگانگ کی طرف توجہ دی۔ دراصل مغلوں کی سلطنت اور برما کی حکومت کے درمیان ایک دریا کو سرحد کے طور پر مانا جاتا تھا۔ اس دریا کو عبور کر کے عموماً بحری قزاق جن کی پشت پناہی پرتگالی کرتے تھے وہ چٹاگانگ اور بنگال کے دوسرے علاقوں پر حملہ آور ہو کر دور دور تک لوٹ مار کا بازار گرم کرتے تھے۔ جہانگیر اور شاہ جہان کی حکومتوں کے دوران اس دریا پر ان بحری ڈاکوؤں کی مکمل طور پر بالادستی تھی۔ دریا عبور کر کے یہ قزاق بنگال میں داخل ہوتے اور دور تک لوٹ مار کرتے چلے جاتے، بہت سے مسلمانوں اور ہندوؤں کو اغوا کر کے لے جاتے اور انہیں غلام بنا کر ان سے چھوٹے موٹے کام لینا شروع کر دیتے۔ چٹاگانگ کے ساتھ ساتھ ان قزاقوں کی سرگرمیاں باقر گنج اور ڈھاکہ تک بھی پھیلی ہوئی تھیں۔ شائستہ خان نے سب سے پہلے اس بات کا جائزہ لیا اور یہ محسوس کیا کہ ان بحری ڈاکوؤں اور پرتگالیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے اس کے پاس تیز رفتار کشتیوں کا ایک بحری بیڑا ہونا چاہیے، اور اگر اس کے پاس کشتیاں نہ ہوئیں تو وہ کسی بھی صورت ان بحری ڈاکوؤں اور پرتگالیوں سے نہیں لڑ سکتا، جن کے پاس بڑے جہازوں کے علاوہ ان گنت کشتیاں بھی تھیں، جن کی مدد سے دریا پار کر کے وہ مغلوں کے علاقوں پر حملہ آور ہوتے تھے۔ یہ سوچتے ہوئے شائستہ خان نے سب سے پہلے صرف 1 سال کی مدت میں 300 کشتیوں پر مشتمل ایک بحری بیڑا تیار کیا۔ بحری بیڑے کی تیاری کے بعد 14 دسمبر 1665 عیسوی کو شائستہ خان نے ڈھاکہ سے اپنی بحری کشتیوں اور بری لشکر کے ساتھ کوچ کیا۔ اس موقع پر اس کا لڑکا امید خان بھی اس کے ساتھ تھا۔ خشکی پر لشکر بحری بیڑے کے ساتھ ساتھ راستہ بناتے ہوئے آگے بڑھتا رہا۔ فروری 1666 عیسوی میں آخر مغلوں کے اس لشکر اور بحری بیڑے نے باغیوں پر حملہ کیا اور انہیں بدترین شکست دی اور چٹاگانگ کی طرف پسپا ہونے پر مجبور کر دیا۔ باغی جب چٹاگانگ کی طرف بڑھے تو مغلوں کے لشکر نے بھی ادھر کا رخ کیا۔ ایک بار پھر ان کے ساتھ خوفناک جنگ ہوئی۔
جس کے نتیجے میں مغلوں کے لشکر نے نہ صرف یہ کہ چٹاگانگ شہر پر قبضہ کر لیا بلکہ بحری ڈاکوں کے علاوہ پرتگالیوں کے بھی 135 جہازوں اور کشتیوں پر قبضہ کر لیا گیا۔ اس فتح کے بعد شائستہ خان نے چٹاگانگ شہر کا نام بدل کر اسلام آباد رکھ دیا۔ اس طرح اب شائستہ خان نے چٹاگانگ کو اپنی سرگرمیوں کا مرکز بنا لیا تھا۔